बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सिद्रा मुनीर है। 89 न्यूज़ की स्क्रीन पर आप प्रोग्राम देख रहे हैं न्यूज़ स्टेशन। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम बात करेंगे ख़ास तौर पर मुहर्रमुल हराम के हवाले से और आशूरा के हवाले से, वाक़या करबला के हवाले से बात होगी और साथ ही साथ बात होगी इमाम आले मकाम की जानिब से जो हक़ व बातिल की एक जंग लड़ी गई और हमेशा के लिए हक़ की फ़तह हो गई। मुसलमानों के लिए ये कितना बड़ा सबक है। वाक़या करबला सिर्फ एक वाक़या नहीं है, बल्कि उसने इस्लाम की पूरी तारीख़ बदल के रख दी, जिसमें ना सिर्फ इमाम आले मकाम के पूरे ख़ानदान ने शहादतें दी सिर्फ इस्लाम को ज़िंदा रखने के लिए, और साथ ही साथ छोटे मासूम बच्चे, ख़वातीन, यानी हर ख़ास व आम का किरदार बहुत ख़ास रहा। इसी पे बात करेंगे कि 9 मुहर्रमुल हराम की तारीख़ी अहमियत क्या है, यौम आशूरा की अहमियत क्या है, और ख़ास तौर पर बात होगी कि ये जो इतनी बड़ी अजीम शहादत दी गई है उससे हम मुसलमान क्या सीख सकते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं जी प्रोफेसर मुफ्ती मोहम्मद फ़ाहद अली मुजद्दिदी साहब हैं। सर, आपको खुश आमदीद कहते हैं, बहुत शुक्रिया, आपके टाइम का इस्लामिक स्कॉलर हैं आप। प्रोफेसर, सबसे पहले तो 9 मुहर्रमुल हराम ख़ास तौर पे अगर हम बात करते हैं तो करबला में मौजूद इमाम आले मकाम और उनके जो ख़ानदान वाले हैं, मुश्किलात आज से बहुत ज़्यादा बढ़ना शुरू हो गई, किस तरह से बयान करेंगे सर? बिस्मिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामिईन, इस हवाले से 9 मुहर्रमुल हराम में वाक़या करबला और ये मामलात हमारी ज़िंदगी और हमारी हेयर आफ्टर के लिए बहुत अहम है। सही। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी मुबारक हयात ज़ाहिरी में ये बता दिया था कि मेरी आल पर और मेरे नवासे पर करबला का जो वक्त है और करबला का जो क़यामत का साइन है ये ज़रूर आएगा। सही। तो ये उम्मत के जो अथॉरिटीज़ हैं, हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और उनके रुफ़क़ा और उनके अहबाब, उन पर जब ये वक्त आया, हमें तारीख़ ये बताती है कि करीबन आप 2 रजब 60 हिजरी को मदीना शरीफ से निकले। यानी 3 मई 680 ईस्वी को आपने मक्का से मदीना से मक्का की तरफ हिजरत की। सिर्फ इसलिए कि लोग किसी किस्म के ब्लेंडर का या किसी किस्म की लड़ाई का शिकार ना हो। सही। आले नबी वो शख्सियत हैं कि जिन्होंने अपनी पैदाइश से लेकर, अपनी लड़कपन से लेकर, अपनी नौजवानी से लेकर और जब तक ये वक्त ना आया, यानी कि 60 हिजरी का वक्त ना आया, तब तक ये मदीना शरीफ में ही मौजूद रहे। जब इन पर ऐसा वक्त आया कि इनको इंसिस्ट किया जाने लगा कि आप खत का सिस्टम बाद में। अच्छा। अभी ये वो मामला है कि अभी करबला का ये जो सिस्टम है ये अभी शुरू नहीं हुआ। अभी इनको इंसिस्ट किया जाने लगा कि आप यजीद की बैत करें। सही। ये जब यजीद की बैत इनकी तरफ ये पैगाम पहुंचा तो इन्होंने कहा कि मैं ऐसे शख्स के हाथ में हाथ कभी नहीं दूंगा जो मेरे नाना जान की तालीमात का मजाक बनाता है। तो आप मदीना शरीफ पहुंचे 9 तारीख को, ये 9 मई को, ये 680 ईस्वी में ये मदीना शरीफ में जब काफ़िला पहुंचा तो यजीद को ख़बर हुई कि ये मामलात मेरे हाथ से निकले जा रहे हैं। इस मामले में सैयदा ज़ैनब बिनते अली का किरदार बहुत ज़बरदस्त है। उन्होंने बच्चों को, बड़ों को और तमाम को बेहतरीन अंदाज में, खूबसूरत अंदाज में दिलासा भी दिया। हालांकि इमाम हुसैन से 1 साल छोटी हैं, लेकिन इन्होंने बड़े अच्छे अंदाज में तमाम साहिबान और साहिबात को लेकर मदीना शरीफ की तरफ, मक्का शरीफ की तरफ चले गए। चूँकि ये रजब मुरज्जब का महीना है और करीबन ये 4 माह तक वहाँ मौजूद रहे। शोबे मक्का में क़याम किया, शोबे अबी तालिब में, जहाँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी क़याम फरमाया था काफ़ी साल। तो जब इन्होंने 4 माह क़याम फरमाया तो वहाँ भी इन्हें इंसिस्ट किए जाने का सिस्टम शुरू हो गया। वहाँ भी आप पर सख्ती की जाने लगी। तब ज़ुल्हज का महीना के अंदर आपने हज किए बग़ैर आपने उस जगह की तरफ रवानगी इख्तियार की जिस जगह की तरफ से आपको खतूत आने लगे। करीबन ये तारीख़ तबरी में है कि आपको 20,000 के करीब खतूत आए और उनमें एक ही चीज़ दर्ज थी कि या इब्न रसूल आप आएँ, आप हमारे इमाम हैं और आप हमारी इमामत करें, हम आपकी बात मानने के लिए, आपकी शरीयत पर अमल करने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। और जब आप इस मामलात में चले गए और करीबन 5 मरतबा इमाम आली मकाम सलामुल्लाह अलैहि व रज़ियल्लाहु ताला आपको रोका गया, लेकिन आपने
اس انداز میں دین کی طرف اپنے قدم بڑھائے اور دین کو پست نہیں ہونے دیا، بلکہ دین کی سربلندی کے لیے خود کو بھی پیش کیا اور اپنے رفقا کو بھی کا سلسلہ ہم یہی سے واپس جوڑتے ہیں۔ مدینہ سے مکہ کی طرف ہجرت ہوتی ہے، مکہ میں 4 ماہ قیام کے بعد بہت سارے خطوط آنے لگتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قریباً 20,000 کے قریب خطوط آئے۔ تو امام علی مقام نے ایک اپنے صاحب ہیں امام مسلم بن عقیل، انہیں روانہ کیا کہ جائیں کوفہ میں جا کر دیکھیں کہ کیا معاملات ہیں، کیا حالات ہیں۔ امام مسلم کے کوفہ جاتے ہی کوفیوں نے آپ کے ہاتھ پر امام حسین کا نام لے کر بیعت کرنا شروع کر دی اور یہ کہا کہ آپ اپنے بھائی امام حسین کو بھی لائیں، ہم انہیں بھی ایسی ہی عزت دیں گے جیسے آپ کو عزت دے رہے ہیں۔ امام مسلم بن عقیل نے خط لکھا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہ بھائی آپ نے مجھے یہاں کے حالات واقعات دیکھنے کے لیے بھیجا اور میں یہاں دیکھ رہا ہوں کہ میرے ہاتھ پر قریباً 20,000 سے زیادہ لوگوں نے آپ کا نام لے کر بیعت کر لی ہے اور آپ یہاں تشریف لے آئیں، معاملات بالکل صاف ہیں۔ یہ خط نکلا کوفہ سے مکہ کی طرف اور ایک خط نکلا کوفہ سے یزید کی طرف۔ جو یزید کی طرف خط نکلا وہ کوفہ کے گورنر کا تھا، اس نے کہا کہ حالات میرے ہاتھ سے بے قابو ہو رہے ہیں اور مجھے یعنی لوگ مسلسل امام حسین کی طرف جا رہے ہیں اور تمہاری طرف نہیں آ رہے۔ تو اسی دوران امام علی مقام تک وہ خط پہنچا تو امام علی مقام بھی وہاں سے چل پڑے اور جب یہ خط یزید کی طرف پہنچا تو یزید ایک یہ سمجھیں کہ مطلب اس کے لیے یہ انکریڈیبل تھا کہ یار میری وہ قوم، میری وہ رعایا جو مجھے مانتی تھی وہ ایک دم آل نبی کی طرف ڈائیورٹ ہو رہی ہے۔ اچھا مفتی صاحب، سوری ٹو انٹرپٹ، یہ لڑائی تھی حکومت کی؟ نہیں، ہم یہ نہیں کہہ سکتے کیونکہ نہیں، اگر ہم آسان الفاظ میں صرف جاننا چاہ رہی ہوں کہ ایک مطلب اسلام کے معاملات چلیں گے یا دوسرے معاملات، کیونکہ اسی طرح کا معاملہ تھا کہ یزید چاہ رہا تھا کہ اس کے احکامات کی پابندی کی جائے، اس کی مانی جائے، جبکہ جو رسول خدا ہیں ان کی جو آل تھی وہ چاہتے تھے کہ جو اللہ رسول کے بنائے گئے قوانین ہیں اس پہ عمل درآمد ہونا چاہیے۔ انسان یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ حکومتی لڑائی نہیں تھی، کیونکہ اگر ہم دیکھیں کہ یزید حکمران تھا تو یزید حکمران بنا ہی نہیں تھا، ابھی وہ بیعت لے رہا تھا، ابھی وہ لوگوں کو کہہ رہا تھا کہ مجھے مانو، مجھے تسلیم کرو، وہ بھی تسلیم کروانے پر تلا ہوا تھا، ابھی وہ مکمل اس نے مسلم نہیں سنبھالی، حکومت میں آنے کی تیاری میں تھا، جی ابھی وہ اس دور میں تھا کہ سارے مجھے مان لیں، تسلیم کر لیں۔ لیکن امام علی مقام نے یہ نہیں کہا کہ کرسی مجھے دو، آپ نے یہ نہیں کہا کہ میں تم سے زیادہ اچھا حکمران ہوں، بلکہ آپ نے یہ کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا میں واحد بیٹا اس وقت روئے زمین پر موجود ہوں، اگر میں نے ایسے شخص کے ہاتھ میں ہاتھ دیا جو میرے نانا کی تعلیمات پر نہیں ہے تو میرے ساتھ ہر شخص اٹیچ ہے، میری وجہ سے ہر شخص اس کی بیعت کر لے گا، گویا اسلام کی جو تعلیمات ہیں وہ ڈیمیج ہونے کے قریب جا سکتی ہیں۔ اس لیے انہوں نے ایکسیپٹنس آف اسلام کو اچھے انداز میں قابو کرنے کے لیے ایسے شخص کو خودداری کرنے سے روکا کہ تو خوددار نہیں ہے بلکہ تو غدار ہے، تو نے اسلام کی تعلیمات کا مذاق بنایا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس نواسے نے جب امام مسلم کا یہ خط پڑھا تو وہاں سے نکل پڑے، مکہ سے کوفہ کی طرف ہجرت فرمانے لگے۔ راستے میں 5 مرتبہ یزیدی فوج نے امام علی مقام کو روکنے کی، سٹاپ کرنے کی کوشش کی کہ آپ یہاں سے روک کر دوسرے راستے سے چل کر آپ یزید کی طرف جائیں اور اس کے دربار میں پیش ہو جائیں۔ امام علی مقام کو جب 5ویں مرتبہ روکا گیا تو آپ نے فیصلہ فرما لیا۔ کیا فیصلہ فرمایا؟ آپ نے فیصلہ فرمایا اگر مجھے یہی کہا جا رہا ہے بار بار کہ آپ یزید کی بیعت کریں، آپ یزید کے سامنے جھکیں، تو مجھے جھکنا قبول نہیں ہے، مجھے شہادت قبول ہے، مجھے سر دینا قبول ہے، مجھے ہاتھ دینا قبول نہیں ہے۔ تو یہاں سے امام علی مقام کی جو پیاری بہن ہیں سیدہ زینب سلام اللہ علیہا، انہوں نے بھی یہ کہا کہ میں خیمے لگانے سے خیمے جلانے تک تمہارے ساتھ رہوں گی، یا میں تمہارے ساتھ تب تک ہوں جب تک میں زندہ ہوں، میرا آخری خون کا قطرہ میرے جسم میں موجود ہے۔ جیسے ہی امام علی مقام کربلا کی طرف پہنچے تو آپ نے وہاں جا کر اس ایٹماسفیئر کو دیکھا، آپ کو علم ہو گیا کہ جو میرے نانا جان نے
پہلے میرے لیے بات کہی تھی کہ میں شہید کیا جاؤں گا، یہ وہی جگہ ہے. پوچھا گیا یہ جگہ کون سی ہے، یہ کہا گیا اسے کربلا بھی کہا جاتا ہے. تو وہاں آپ نے قیام فرمانا شروع کیا، اور وہاں 7 محرم الحرام کو، ایک روایت میں ہے کہ آپ 6 محرم الحرام کو وہاں پہنچے، اور 7 محرم الحرام کو آپ پر پانی بند کر دیا گیا. 9 محرم الحرام کے حوالے سے، چونکہ آج 9 محرم الحرام ہے، اس حوالے سے آج کا دن آل رسول پر تسبیحات کا دن تھا، قرآن پاک کی تلاوت کا دن تھا، اور عبادت گزاری کا دن تھا. یہ وہ شخصیتیں ہیں، یہ وہ آلے ہیں کہ سیدہ زینب کے بارے میں آتا ہے کہ آپ نے اپنی آنکھوں سے چھوٹے اور بڑے اور اپنے سے بھی بلند رتبے والے شخصیتوں کے لاشیں دیکھے اور ان کی شہادتیں اپنی آنکھوں سے دیکھی، لیکن اس وقت بھی 10 محرم گزرنے کے بعد 11 محرم کی تہجد آپ نے ضرور ادا کی. یعنی کہ آپ نے شہادتیں دیکھی، فرائض اور نوافل کو روکا نہیں، بلکہ یہاں تک کہ جب 11 محرم کو سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو لے جایا گیا، کوفہ سے نکال کر یزید کی طرف پیش کرنے کے لیے رسیوں سے باندھ کر لے جایا گیا، تو تاریخ میں قیدیوں کی صورت میں، تو یہ تاریخ بتاتی ہے کہ 15 نیزے تھے، اور ان 15 نیزوں پر 15 سر تھے جنہیں نیزوں پر لٹکایا گیا تھا. ان 15 سروں میں ایک سر حضرت سیدہ زینب کے بیٹے حضرت اون بن عبداللہ کا بھی تھا. تو آپ نے اپنے بیٹے کے سر کو دیکھا، نہ صرف یہ دیکھا کہ آپ نے تمانچے مارے یا روئے پیٹے، بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے حضرت امام حسین نے وہ فرمان، وہ حکم بھی اپنی بہن کو یاد دلایا. جب کربلا کی طرف آ رہے تھے تو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے سیدہ زینب کو فرمایا، اے بہن، میں تجھے کپڑا پھاڑنے، آواز کے ساتھ رونے اور اپنے گال پیٹنے سے سختی سے منع کرتا ہوں. میں اس معاملات سے منع کرتا ہوں جن معاملات میں انسان کی اسلامی تعلیمات انسان کو اس طرف جانے نہیں دیتی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آل پر یہ وہ شخصیتیں ہیں کہ جنہوں نے چھوٹی عمر سے ہی وفات، وصال اور غم دیکھے. سیدہ زینب کا اگر ہم ان کی فزیکل لائف کو دیکھیں یا ان کی شخصیت کو دیکھیں، پرسنالٹی کو دیکھیں، تو ان کے نام کے شروع میں ام المصائب آتا ہے. یعنی یہ ایسی شخصیت ہیں اور آل نبی ایسی پرسنالٹیز ہیں کہ ان کی طرف زیادہ تر مصیبتوں کا رخ رہا. یہ 5 سال کی تھی اور امام حسین 6 سال کے تھے جب نانا جان دنیا سے چلے گئے، ظاہری وصال فرمایا. پھر یہ کچھ وقت بعد اپنی والدہ کے وصال کا غم سہا. اس کے بعد یہ معاملات اتنے ایسے گزرتے گئے. مفتی صاحب، سیگمنٹ کا تھوڑا سا ٹائم کم ہے، لیکن میں آپ سے یہ چاہوں گی کہ ہر سال ہی ہر انسان اپنے اپنے طور طریقوں کے حساب سے جو ہے وہ واقعہ کربلا کو یاد بھی کرتے ہیں، اور اہل بیت کی بھی بات کی جاتی ہے، ہم ذکر کرتے ہیں، اور ہم جو ہے وہ سبق کیا لینا ہے ان تمام معاملات کو دیکھتے ہوئے ہمیں اپنی زندگیوں پر امپلیمنٹیشن کیسے کرنا ہے. اب سسٹر، میں اس چیز کو 2 چیزوں میں تقسیم کروں گا. سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ کربلا سے ہمیں امام حسین کی بہادری نظر آتی ہے. ہمیں اپنے معاملات میں ہر طرف سے بہادر ہو کر فیصلے کرنے کی کوشش کرنی ہے، چاہے وہ دین ہے، چاہے وہ دنیا ہے، چاہے کسی بھی شعبہ ہے زندگی سے ہر شخص تعلق رکھتا ہے. ہر شعبے میں ہر شخص بہادری کا مظاہرہ کر کے اپنا فیصلہ خود کرنے کی طاقت رکھتا ہے. دوسرا، اسلام کے مطابق فیصلہ کیا جائے. ہر فیصلہ وہ کہ جس سے انسان کی جو اسلامک لائف ہے وہ ڈیمیج نہ ہو. دوسری چیز یہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس نواسے کی، اس پروگرام کو، اس تاریخ کو اور اس معاملے کو مظلومیت یا ہمدردی یا ایسی بیچارگی کی طرف نہ لایا جائے. یعنی کہ میں اپنے لفظوں کو اگر آسان چیزوں میں، آسان الفاظ میں، آسان جملوں میں بیان کروں تو ناظرین کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے رفقا اور ان کے احباب کسی طرف سے بھی بے بسی کا شکار نہیں تھے، کسی طرف سے مظلومیت کا شکار نہیں تھے، کسی طرف سے لاچارگی اور بیچارگی کی طرف نہیں تھے، بلکہ یہ وہ شخصیتیں تھیں اگر اشارہ کرتی تو دریا فرات بھی ان کے قدموں میں آ جاتا. لیکن یہ رب تعالیٰ کے امتحان کے سامنے ڈٹے رہے اور اپنی گردنیں تک پیش کر دی. میں ایک چھوٹی سی بات آپ کے سامنے یہ کرنا چاہوں گا. امام زین العابدین جب مدینہ شریف پہنچے، کربلا سے معاملات میں فری ہو کر مدینہ شریف پہنچے، تو آپ کے ہاتھ میں، آپ کے یہ لیگس پہ زنجیریں لگائی گئی تھی. تو آپ کے سامنے ایک شخص رونے لگا، آپ کو دیکھ کر چلانے لگا، چیخنے لگا. تو آپ نے کچھ
اپنے منہ مبارک میں پڑا اور زنجیروں پر پھونک ماری تو زنجیریں ٹوٹ کر زمین پر گر گئی. آپ نے فرمایا تم مجھے مظلوم یا بے بس سمجھتے ہو, آل نبی کبھی بھی بے بس اور مظلوم نہیں ہیں. آل نبی اس معاملات میں بہادر ہیں, وہ اللہ تعالیٰ کے امتحان میں کامیاب ہوئے, اور جو بھی ہمارے گھر والے شہید ہوئے ہم ان کو سینہ تان کر سلام پیش کرتے ہیں. بہت شکریہ مفتی صاحب, آپ ہمارے ساتھ موجود رہے. اور یقینی طور پر واقعہ کربلا کے بعد جب یزید کے دربار میں حاضری کرائی جاتی ہے ان قیدیوں کی جو کہ واقعہ کربلا میں بچ جاتے ہیں, تو بظاہر تو یہ لگ رہا تھا کہ وہ جیت گیا ہے, باطل کی فتح ہو گئی ہے, اس کو یہ لگ رہا تھا. لیکن بعد میں پتہ چلا کہ ہمیشہ حق سچ کی جیت ہوتی ہے, اور آج تک ہم اس واقعے سے یہی سیکھ رہے ہیں. مشکل ضرور پیش آتی ہے اگر آپ سیدھے راستے پہ, حق کے راستے پہ چلتے ہیں, لیکن آخر کچھ دیر گزرنے کے بعد پتہ چلتا ہے راستہ یہی تھا. مجھے ایک بریک پہ جانا ہے, واپس آئیں گے, کچھ مزید ٹاپکس ہیں ان پہ بات ہوگی. بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ناظرین, بات کریں گے جی محرم الحرام, انتہائی حساس ترین دن ہے یہ, خاص طور پر 9 اور 10 محرم الحرام. تو ایسے میں پورے پنجاب پولیس کی جانب سے, تمام اداروں کی جانب سے ایسے انتظامات کیے جاتے ہیں کہ کسی بھی طرح کی کوئی بھی مشکل درپیش نہ آ سکے. خاص طور پر سیکیورٹی معاملات ایک بہت بڑا چیلنج ہوتا ہے, کیونکہ پاکستان کے دشمن بہت زیادہ ہیں, اور جب سے پاکستان ثالثی کا کردار نبھا رہا ہے دشمنوں کی تعداد مزید بڑھ گئی ہے. تو ایسے میں سیکیورٹی کے فول پروف انتظامات کرنے یقینی طور پر نہ صرف ہمارے ایجنسیز کے لیے, ہمارے اداروں کے لیے, ہماری پنجاب پولیس کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہوتا ہے, ساتھ ہی ساتھ حکومت کے لیے. اس سال 9-10 محرم پہ خاص طور پر کیا انتظامات کیے گئے ہیں, بات کریں گے جی. حافظ عبدالرحمان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے, سینئر صحافی ہیں. سر, آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں, بہت شکریہ آپ کے وقت. سب سے پہلے تو سر یہ بتائیے کہ آپ چونکہ فیلڈ میں بھی موجود رہے ہیں, آپ رپورٹنگ کر رہے ہوتے ہیں, باہر جاتے ہیں, آپ نے خود پرسنلی کیا فیل کیا ہے, کتنے بہترین انتظامات کیے گئے ہیں؟ جی سیدنا بہت مہربانی. سب سے پہلے جو ہے کہ اپنا نواسہ رسول سید الشہداء حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اپنا کربلا کے میدان میں جو عظیم الشان اپنا ایک لاسوال قربانی ہے, اس نے جو ہے پورے امت مسلمہ کے لیے ایک مشعل راہ ہے. تو اس سلسلے میں جب محرم الحرام کا آغاز ہوتا ہے, اس کے ساتھ ہی اپنا یا اس سے قبل ہی جو ہے وہ انتظامیہ کی جانب سے یا پولیس کی جانب سے, لا انفورسمنٹ ایجنسیز کی جانب سے, ہوم ڈپارٹمنٹ کی جانب سے مختلف اجلاس وغیرہ طے ہو جاتے ہیں کہ اس میں کیا ہم نے اپنا لائن اختیار کرنی ہے, لوگوں کے اپنا امن و امان کی صورتحال کو برقرار رکھنے کے لیے, لوگوں کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے مختلف جو ہے اپنا جنہوں نے مجالس کا انعقاد کرنا ہوتا ہے ان کے ساتھ میٹنگز وغیرہ شروع ہو جاتی ہیں. اس والے سے لاہور اس وقت میں جو دیکھ رہا ہوں کہ آج ہم اپنا لاہور کے اپنا ایک مرکزی جلوس تھا اپنا اسلام نگر سے, اور دوسرا جو ایک قدیمی جلوس جو ہے وہ اپنا شادمان سے برآمد ہوا تھا. تو اس میں جو سیکورٹی کے انتظامات کے حوالے سے جو بھی صورتحال دیکھی گئی ہے, پنجاب حکومت کی جانب سے جو ہے ایک نیا جو ہے سیکورٹی ماڈل جو ہے متعارف کرایا گیا, جدید ٹیکنالوجی ہے اور آرٹیفیشل جو انٹیلیجنس ہے اس کا جو استعمال کیا گیا. اس میں ہم اپنا فیلڈ میں رہتے ہوئے ہم تمام جو اپنا رپورٹر حضرات ہو ان کو کافی حد تک جو ہے وہ اپنا اس میں اپنا دیکھنے میں نظر آیا کہ حکومت کی ایک بہترین کاوش ہے. اچھا سر, مجھے یہ بتائیے کہ پچھلے سالوں میں بھی ہم نے دیکھا کہ ایک تو سیف سٹی کیمراز سے بڑی مدد لی جاتی ہے, ایکسٹرا کیمپس بھی لگائے جاتے ہیں, پھر ڈی سی آفس میں بھی ایک کنٹرول روم قائم کیا جاتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. اسی طرح پنجاب سے اپنا سیکریٹریٹ میں بھی اس مرتبہ جو ہے وہ وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے جو ہے وہ قائم کیا گیا. اس میں جو ہے ہوم سیکرٹری پنجاب جو ہے اور مختلف پورے پنجاب بھر کے جتنے بھی ڈی پی اوز ہیں, آر پی اوز ہیں, سی پی اوز ہیں, اس کے ساتھ ڈی سی اوز ہیں اور کمشنرز ہیں اور ایز اسسٹنٹ کمشنر صاحبان ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے اپنا صاحب دیکھیں کہ ستھرا پنجاب کے صفائی کے انتظامات کے حوالے سے جہاں سے آزاداران اہل بیت نے جو ہے وہ آزاداری کرتے ہوئے جو گزر رہی ہیں, اس کے ساتھ ساتھ جو اپنا اس میں جو داخل ہو رہے ہیں جس جگہ سے وہ تقریباً کو 3 لیئر جو ہے وہ سیکورٹی کی اپنا انتظام کیا گیا. سب سے پہلے جو ہے وہ آدمی ہے ان کو وہ چیک کرتے ہیں, پھر اس کے بعد میٹل ڈیٹیکٹر کے ذریعے, پھر اس کے بعد جو ہے وہ آگے سے ایک سی سی ٹی وی جو ہے ان کی باقاعدہ شناخت کی جاتی ہے کہ کون سا آدمی جو ہے اس میں داخل ہو رہا ہے. اس کو اس حوالے سے داخل کرتے ہوئے پنجاب حکومت کی جانب سے اگر ماضی کی جو صورتحال اس کو دیکھتے ہوئے ہم نے جو آج کا دن ہے اور محرم الحرام سے شروع سے اپنے دیکھا ہے کہ جتنے بھی انتظامات ہیں ہم نے تو اس میں کافی حد تک جو ہے وہ بہتری پائی ہے اور لوگ بھی جو ہے اس کی تعریف کرتے ہوئے نظر آئے. اور سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اس مرتبہ تقریباً 4836 امام بارگاہ جو ہے ان کو کیو آر کوڈ کے سسٹم کے ساتھ جو ہے وہ کر دیا گیا ہے, اپنا ان کے ساتھ کہ اٹیچ کر دیا گیا, منسلک کر دیا گیا کہ اگر کسی قسم کا کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو آپ فوراً کیو آر کوڈ کے ذریعے جو ہے ان کی مدد سے جو کوئی بھی امام بارگاہ ہے یا ایک کلک پر ہے جو پنجاب حکومت کی ان کی معاونت کے لیے جو ہے وہ طلب ہوگی. تو اس کے ساتھ ساتھ 1,25,000 کے قریب جو ہے
وہ اپنا پنجاب پولیس کی جو ہے اپنا جو جوان ہے اس میں پولیس ہے، اس کے ساتھ ساتھ 61 کے قریب جو ہے وہ پاکستان آرمیز کی کمپنیز اور اس کے ساتھ 71 جو ہے رینجرز کی کمپنیاں بھی اس کے ساتھ ساتھ ہے۔ اس کے بعد 30,000 سے زائد جو ہے تقریباً جو رضاکار ہیں سول ڈیفنس کی فورس کے لوگ اور جو اپنا امام بار گاؤں کے لوگ ہیں ان کی اپنی کی جو بھی ہے رضاکار ہے وہ بھی اس کے ساتھ ساتھ لوگوں کو اپنا کافی حد تک مدد فراہم کر رہے ہیں۔ اور سب سے بڑھ کر جو ہے حکومت کی جانب سے اب دیکھا جائے تو جو عزاداران ہے جب وہ اپنا ماتم کرتے ہیں زنجیر زنی کرتے آتے ہیں تو میڈیکل کیمپس کا جو ہے وہ بھی انتظامات کیا گیا ہے۔ تو اس میں حکومت کی جانب سے اپنا جو کوشش کی گئی ہے اس کو جب ہم ان کے انتظامات دیکھے ہیں تو ہمیں کافی حد تک تسلی ہوئی ہے کو دیکھتے ہیں۔ پھر دیکھیں ہر جگہ پہ ہم لاہور میں اب میں اسلام پورہ میں جو تھا آج وہ جلوس ابھی تک وہ نکلا وہ اس میں دیکھا ہے کہ کمشنر صاحب بھی گئے ہیں، ڈپٹی کمشنر صاحب بھی گئے ہیں، ڈی آئی جی اپنا آپریشن فیصل کامران ہے ان کے ساتھ جو دوسرے اپنا ایس ایس پی ہیں اور اسسٹنٹ کمشنر صاحبان ہیں اور جو دوسرے جتنے بھی لوگ ہیں وہ وہاں پہ بار بار جو ہے وہ رینجرز کے اہلکار بھی جو ہے ان کے افسران جو ہے وہ بار بار وزٹ کر رہے ہیں۔ تو اس سے یہی تاثر ہوتا ہے کہ سیکورٹی کے کافی سخت انتظامات کے میں جو ہے وہ عزاداران اہل بیت جو ہے وہ اپنے مذہب کے مطابق اپنے عقیدے کے مطابق جو اپنی عبادت سے انجام دے رہے ہیں۔ تو حکومت کی جانب سے اور باقاعدہ جو ہوم ڈپارٹمنٹ میں ایسا ایک وہ جو سیل قائم کر دیا گیا اس میں باقاعدہ جو ہے وہ سی سی ٹی وی کیمروں کے ذریعے اور اپنا اس کے تمام معاملات سے سیف سٹی کیمرز کے ذریعے ان کی تمام لوکیشن کی ان کے آنے جانے کی ایک ایک آدمی کی جو ایک آدمی داخل ہو رہا ہے ایک بچہ داخل ہو رہا ہے کوئی خاتون داخل ہو رہی ہے جو کہ ان کو اس کے ذریعے چیک کیا جا رہا ہے۔ تو میرا خیال میں اور سب سے دوسری بات میں آپ دوں کہ جو عزاداران ان کے لیے جو اپنا آتے ہیں ان کے لیے کھانے پینے کے پنجاب حکومت کی جانب سے اسپیشل جو ہے وہ ان کو پانی وغیرہ ٹھنڈا پانی کی جو ہے وہ سبیلیں بھی لگائی ہیں۔ کیا اچھا حافظ صاحب مجھے یہ بتائیے کہ یہ انتظامات تو ہم بتاتے ہیں آپ دیکھتے ہیں آپ بتا رہے ہیں کہ بہترین ہے، جو عزادار ہیں جو وہاں پہ موجود لوگ ہیں جن کے لیے یہ سب انتظامات کیے جاتے ہیں وہ کس حد تک مطمئن ہے؟ یہ بتائیے، ان کا مطمئن ہونا بڑا ضروری ہے کیونکہ یہ سارے انتظامات خاص طور پر انہی لوگوں کے لیے کیا جاتا ہے ان کی حفاظت کے لیے۔ سدھا یہ دیکھیں کہ اپنا پنجاب حکومت کی جانب سے جہاں پہ ایک انسان کی حد تک جو انتظامات کیے جا سکتے ہیں اس کو ایک حد تک تو ہے کوئی انتظام، جتنے لوگ آتے ہیں لاکھوں لوگ آتے ہیں اور لاکھوں لوگوں کو یا اس سے بھی بڑھ کر جب آپ کہہ سکتے ہیں پنجاب بھر میں کروڑوں کے بھی قریب ہم لوگ کہہ سکتے ہیں، اس کا اندازہ تو نہیں لگایا جا سکتا، لیکن تمام لوگوں کو ہر قسم کا تحفظ فراہم کرنا، ان کے لیے کیمپس کے اندر جو ہے وہ اپنا جو عزاداری کر کے آتے ہیں تو ان کے لیے اپنا میڈیکل کا انتظام کرنا، کھانے پینے کا یا پانی کا انتظام کرنا، وہ حکومت کے لیے اتنا پاسبل یا اتنا ممکن تو نہیں ہے، اس میں کسی جگہ پہ کمیاں کوتاہیاں بھی رہ جاتی ہیں۔ پھر دوسرے کچھ ادارے بھی ہیں، یہ نہیں سب سے بڑھ کر ہم دیکھیں کہ میں نے ایک دیکھا کہ اسلامی روایات اور اپنی خدمت کی اور اعتماد کی اور ایک اعلیٰ روایات کو سامنے رکھتے ہوئے رضاکارانہ طور پر لوگوں نے سب سے بڑی بات آپ بھی دیکھنے کا بھی آپ جب گھر سے آ رہی ہوگی یا راستے میں آپ نے کل یا پرسوں آپ دیکھیے راستے میں چھوٹے چھوٹے بچے ہیں انہوں نے سبیلیں لگائی ہوتی ہیں، وہ پانی جب پلا رہے ہیں کہ آپ کر پانی پینی ہے، دودھ کی سبیلیں لگائی ہوئی ہیں، کھانے کے لیے لنگر کا انتظام ہے۔ یہ خاص طور پر ہمارے لاہور شہر میں تو ابھی تک ہم ہے زیادہ تر وہ نان اور حلیم جو ہے یہ سب سے زیادہ برکت ہے، اور نان کے اوپر حلیم لگا کر ایک نان اوپر اس کے رکھ دیا، لوگ وہاں پہ بیٹھ کے کھا رہے ہیں۔ اس میں کوئی بڑا نہیں ہے کوئی چھوٹا نہیں ہے، بریانی کا استعمال کھانے کے لیے لوگ جو ہے بنا کر لاتے ہیں اور لوگوں کو آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ دعوت دیتے ہیں۔ عبدالرحمان صاحب یہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی بہت بات کی جا رہی ہے کہ اس بار اے آئی سے مدد لی جا رہی ہے، کوئی کیو آر کوڈ کا بھی ذکر کیا جا رہا ہے جیسے آپ بتا رہے تھے، وہ کیا نیا سسٹم ہے جو متعارف کرایا گیا ہے؟ ظاہری بات ہے کہ ایک کیو آر کوڈ جیسے ہم نے اپنا 8 فروری کو پتنگ کا بازی جو لاہور میں شہر میں ہوئی تھی تو ایک پتنگ جب اڑ رہی تھی تو اس کے اپنا ڈور جو تھی اس کے اوپر حکومت نے اپنی طرف سے کوشش بھرپور کی ہے، یہ ہم کہیں کہ ہم پوری کے پورے وہ کامیاب ہو گئی ہے۔ اس میں پہلی کوشش تو کامیاب ہوتی بھی نہیں ہے، چلے ایک قدم تو لیا نا، کوشش تو کی گئی، یہ بھی بڑی بات ہے۔ لیکن اس وقت جو میں نے آپ کو بتایا نا کہ تقریباً 4836 امام بارگاہیں جو ہیں ان کو کیو آر کوڈ کے ساتھ اپنا سسٹم سے منسلک کر دیا گیا ہے، اور صوبے بھر کی امام بارگاہیں جو ہے ایک کلک پر اگر کسی کی بھی آپ امام بارگاہ میں جہاں پہ وہ عزاداران حسین جو ہے وہ گزر کے جا رہے ہیں، جہاں پہ مجالس وغیرہ ہوں گی اس میں تو ان کو تمام کے تمام لوگوں کو جو ہے وہ چیک کیا جا سکتا ہے۔ اور اس سے قبل بھی جو ہے وہ اپنا میں نے کہا تھا نا کہ محرم الحرام کے آغاز کے ساتھ ہی وہ اپنا کہ کسی مذہبی منافرت نہ کو پھیلائے یا لاؤڈ اسپیکر کا استعمال نہ ہو، ہم بالکل اپنا کہ ایسا لٹریچر کوئی نہ ہو، اس کے حوالے سے حکومت نے ماضی میں آج سے 2 4 5 10 سال قبل جو اس قسم کی بڑی
पर एक दहशत गर्दी बड़ी ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी। और इन मौजूदा हालात में जिस तरीके से आप देख रही हैं कि पाकिस्तान का अपना ये बुनियाद मरसूस और हमारे दुश्मनों की तादाद बढ़ गई है ना, और दुश्मनों की इस वक्त नजर की तादाद बढ़ गई। अच्छा हाफिज साहब, मुझे ये बताइए कि जिस तरह से हम कह रहे हैं इंतजामात के हवाले से हम बात कर रहे हैं, ख़ास तौर पर जो है वो लाहौर शहर में बड़ी तादाद है ऐसी मजालिस की, ऐसी इमाम बारों गाहों की जिन्हें हसास तरीन करार दिया जाता है। बिल्कुल बिल्कुल। वहाँ पर क्या ख़ास इंतजामात किए गए हैं, क्योंकि कुछ हसास हैं, कुछ हसास तरीन हैं जिन पे स्पेशली नज़र रखी जाती है? ये हसास ये कैटेगरी में जो है कि ए कैटेगरी होगी, बी कैटेगरी होगी, सी कैटेगरी होगी। इसमें जो बड़ी बड़ी मजालिस जहाँ माजी में कभी ऐसा को वाक़या पेश आ गया, जैसे को अपना ठोकर न्याज बे के करीब हमारा जो माजी में ऐसे एक वाक़या हुआ था, शादरा में इस किस्म के या मसाजिद में इस किस्म के वाक़या जो माजी में रोनमा हुए थे, उनको अपना हुकूमत की जानिब से और पुलिस की जानिब से और स्पेशल ब्रांच की जानिब से जो है वो उनको हसास मुकामात डिक्लेयर करके वहाँ अजाफी नफरी जो है वो ज़्यादा तैनात कर दी जाएगी है। और इसके साथ साथ जो रावलपिंडी में भी आज से तकरीबन 4 या 5 साल कबल एक बड़ा वाक़या हुआ था, तो उसमें हसास जो मसाजिद हैं या ऐसे अपना इमाम बार हैं, तो हुकूमत की जानिब से अपना डिप्टी कमिश्नर जो मुतलका है, असिस्टेंट कमिश्नर है और वो अपना साथ जो DPOs है, उनको तमाम लोगों को आपस में पहले बैठा के एक अमन अमान की एक ना मीटिंग कायम की जाती है कि भाई आप ना इस हद तक आप रहे, इस हद तक आप रहे, एक दूसरे के साथ हम मुकम्मल हम आंगी के साथ बाहमी एहतराम के साथ, यानी कि अपने अकीदे को छोड़ो ना और दूसरे को छेड़ो ना, यानी कि एक प्यार मोहब्बत इखलास और आपस में एक मुल्क के अंदर किसी किस्म की ना अपना इंतशार ना फैले। अच्छा हाफिज साहब, हमें अलाइड महकमों के बारे में बताइए, क्योंकि आपको पता है कि बारिशें किसी भी वक्त हो सकती हैं, मौसम ऐसा चल रहा है, तो वासा है, सिटी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट है, इस तरह के ये सारे इदारे किस हद तक मुतारिक हैं, ये लोग कहाँ पे मौजूद होंगे, क्या ये भी अलर्ट पर हैं, ये भी एक्टिव हैं कि किसी भी तरफ क्योंकि बारिश होगी तो आज़ादारान को मुश्किल पेश आ सकती है, तो फौरी तौर पर ड्रेनेज का सिस्टम, ये सब चीज़ें किस हद तक मुतारिक हैं? बिल्कुल, मैंने जैसे सिद्रा आपको शुरू में पहले बताया था कि ऐसे जब इंतजाम किए गए थे तो वासा की जानिब से अपना लाहौर की डेवलपमेंट अथॉरिटी है, इनकी जानिब से, सुथरा पंजाब की जानिब से, और अपना इसके साथ साथ मैं आपको दूसरा एक बताना भूल गया कि जैसे ना ये तो एक्सपेक्टेड है ना कि बारिश हो सकती है, लेकिन जिस तरीके से आज का दिन गर्मी का था तो एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन अथॉरिटी जो है उनकी जानिब से जो है वो स्मोक गन्स जो है ना जहाँ पे वो इस्तेमाल की गई है कि आज़ादाराना जहाँ जहाँ से गुजर रहे थे वहाँ से उनके पानी की ना अपना ठंडी ठंडी अपना ना बुखार बनती थी, उनके अंदर जो है वो खवातीन गुजर रही हैं, बच्चे गुजर रहे हैं, नौजवान गुजर रहे हैं, आज़ादारान जो है वो अपना मातम करते हुए जंजीज़न करते हुए जा रहे हैं, तो उनके ऊपर भी जो है ना वो अपना हुकूमत की जानिब से काफ़ी हद तक जो है वो इंतजाम किए गए थे। और दूसरी जानिब जो है अगर ऐसा कोई वाक़या पेश आ जाता है तो हमने देखा है कि शहर भर में सफाई सुथराई जहाँ जहाँ से वो अपना जुलूस जो गुजर कर जाना है तो वहाँ पर अपना ये जो वहाँ पे वो कली जो होती है ना वो भी फेंकी गई हुई है, यानी कि उनकी सफाई सुथराई किसी भी इलाके में जो है ना किसी किस्म का मैं तकरीबन 3 या 4 जगहों पे लाहौर में, इस्लामपुरा में, यहाँ पे अपना मॉडल टाउन में भी है और अपना शाम को ठोकर न्याज बेग में, और अभी कुछ ही देर बाद जो है वो लाहौर का मरकजी जुलूस जो है वो निसार हवेली से जो है वो बरामद है, उसके रास्तों को इस तरीके से अपना साफ किया गया है और साथ रात के वक्त जो है वो इतनी लाइट्स वगैरह लगा दी गई हैं कि वहाँ पे आप कह सकती हैं कि अगर हुकूमत के फेवर की बात तो नहीं है लेकिन हुकूमत के अच्छी वहाँ के चीनी भी पढ़ नहीं सकते। हाफिज साहब दिन रात यहाँ पे बैठ के तनकीद करते हैं, अगर अच्छा काम कर रहे हैं तो फिर फेवर की क्या बात है, जो अच्छी बात कर रहे हैं उसको बिल्कुल बताना चाहिए कि भाई ये गवर्नमेंट का अच्छा काम है। बिल्कुल जी, 24 घंटे उनके कंट्रोल रूम फाल है। हमने कोई पैसे थोड़ा पकड़े हैं कि हमने बुराई ही कर दी है, हम तो जो सहाफी हैं जो देख रहे हैं वो जरूर बताएं। जाहिर बात है जिस जगह पे भी एक बात है सिद्रा के हुकूमत का अच्छे इकदामात हैं और उससे अवाम बिल्कुल सराहना चाहिए। आपने पहले बात सवाल किया ना कि अपना किस हद तक मुतमिन है, तो मुतमिन इंसान कभी भी नहीं हो सकता, सही खुश कोई भी नहीं हो सकता जिसको वो कहे ना किसी को वो एक फ्री चीज भी दे दें, कोई कहेगा कि एक के बजाय 2 दे दें। हाँ, कमियां कोताहियां रह जाती हैं। अच्छा मुझे सर ये बताइए कि इदारों की हमने बात कर ली है, हमने पंजाब पुलिस की बात कर ली है, सिटी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट की या फिर सूबाई हुकूमत की हमने बात कर ली है, सर ख़ास तौर पर मुहर्रमुल हराम हो, इस तरह के मामलात हो, जब जुलूस होते हैं, जब बड़ी तादाद में लोग जमा होते हैं, मेरी आपकी क्या जिम्मेदारी बनती है, हमने कितना चौकन्ना रहना है, हमने अपने आसपास कितनी नज़र रखनी है, क्योंकि हम भी तो जिम्मेदार हैं ना,
हम भी उस क्राउड का, उन लोगों का हिस्सा हैं। सिद्रा, ये आपकी बहुत मेहरबानी है, आपने ये सबसे बड़ा अहम क्वेश्चन और सवाल ये उठाया है कि सबसे बढ़कर बीइंग शहरी, बीइंग मुसलमान और एक जिम्मेदार इंसान होने के नाते हमारी सबसे बढ़कर जिम्मेदारी क्या है? हमारी सबसे बढ़कर जिम्मेदारी यही है कि हम इदारों के साथ मुकम्मल ताउन करें और किसी भी जगह पे कोई भी ऐसा कोई मशकूक आदमी नजर आए या आपको पता चले कि ऐसी कोई हिंगी बिंगी हो सकती है, क्योंकि बेसिकली हम एज ए रिपोर्टर के तौर पर और एज ए मीडिया के तौर पर लाहौर शहर में रहते हुए और अपना अरसा 15-20 साल या 25 साल जितना भी सहाफ़त में गुजारा है, तो पता चल जाता है कि अपना आपके आस पास दाएं बाएं कुर्बो ज्वार में क्या हो रहा है, उस हवाले से अगर कोई पता चले तो आप इदारों को आगाह करें। और मेरी अपने जो सुनने वाले नाज़रीन से भी और आपके ताउन तवस्सुत से ये भी है कि आप भी अगर किसी जगह पे ऐसा कोई मशकूक आदमी देखें, कोई मशकूक बैग देखें या कोई ऐसी कोई एक्टिविटी देखें किसी आदमी की, तो वो फौरन हम तलका थानेदारों को जो है वो अपना पुलिस स्टेशन को इतला करें अपना। और दूसरे जो है, बहुत शुक्रिया हाफिज अब्दुल रहमान साहब, आप हमारे साथ मौजूद रहे हैं। और मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ यही है कि इस सारे सिस्टम का हिस्सा हम भी हैं, तो फिर हमारी भी जिम्मेदारी है। आपने अपने कान आंखें खुली रखनी है। और मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ के नज़र न्याज का सिलसिला इस वक्त पूरे पाकिस्तान में बहुत बड़ी मिकदार में जारी है। आप खाना खाते हैं, कहीं से न्याज लेते हैं, तो उसके बाद जो है कोशिश करें कि आसपास जो बैग है, शॉपर है या फिर जूस के डब्बे हैं, बिस्किट के रैपर है, कोई भी चीज़ है, कोशिश करें कि उसे डस्टबिन में डालें। डस्टबिन पड़ा हुआ होता है लेकिन उसके बावजूद बाहर फेंका जाता है। हमारी जिम्मेदारी है ना, हमारा शहर है तो कुछ हमें भी निभानी होगी। एक ब्रेक पे जाएंगे, वापस आएंगे, कुछ मज़ीद मामलात हैं उस पर बात करेंगे। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, आलमी मंसरनामे की बात कर लेते हैं। अच्छी खबरें और पॉजिटिव खबरें तो ये मौसूल हो रही हैं कि ईरान अमेरिका मुआहदा तय पा गया है। 2 महीने के लिए ईरानी तेल की खरीदो फरोख्त पे पाबंदी भी उठा ली गई है और चीज़ें सेटल डाउन होने की तरफ जा रही हैं। लेकिन ईरान की जानिब से ये तजवीज़ पेश की गई है कि जितने भी मुस्लिम ममालिक हैं उनको मिल के एक ऐसा ब्लॉक बना लेना चाहिए कि अगर किसी भी मुस्लिम मुल्क पर कहीं से भी हमला होता है तो बाकी सब उसके साथ खड़े होंगे और बल्कि बाकी सब उससे अपने ऊपर हमला समझेंगे। जैसा नेटो हम देखते हैं, नेटो तर्ज का कोई ब्लॉक क्या मुस्लिम ममालिक बना सकते हैं? ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान है, उन्होंने इस्लामी ममालिक के दरमियान इत्तेहाद कायम करने के लिए एक ताकतवर मुस्लिम ब्लॉक के क़याम की तजवीज़ दी है। इस वक्त मुस्लिम उम्मा के लिए ये कितना इम्पॉर्टेंट है कि कुछ मुल्क मिलकर वाकई ऐसा ब्लॉक बना लें ताकि आने वाले वक्त में कोई भी किसी भी इस्लामिक कंट्री की तरफ देखे, बजाय इसके कि सब अकेले होकर अपनी लड़ाई अलग लड़े, बल्कि इकट्ठे हो जाए, मुत्तहिद हो जाए, किसी की हिम्मत ही ना हो कि वो किसी पे हमला कर दे। इसी पे बात करेंगे जी। डॉक्टर इरफान फ़ानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आप माहिर हैं बैनुल अक़वामी अमूर के, सर आपको खुश आमदीद कहते हैं। बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो ये ईरान की जानिब से तो तजवीज़ अब सामने आई है, लेकिन जब से ईरान अमेरिका जंग भी चल रही थी, मुसलसल हम इस पे बात करते रहे। जब पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया का भी एक मुआहदा हुआ जिसमें फिर हमने सुना कि तुर्किया कतर भी शामिल होने वाले हैं, उस वक्त भी ये इस्लामिक ब्लॉक की बात होती रही। सर, ये कितना ज़रूरी है आपको लगता है कि इस वक्त मुस्लिम कंट्रीज़ को मुत्तहिद होना कितना बड़ा वक्त की ज़रूरत है? देखिए सिद्रा, फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी इन योर प्रोग्राम। जो आपका सवाल है ना, वो आज इस वक्त जो उम्मत मुसलमा है उसको जो सबसे ज़्यादा जिस चीज़ की ज़रूरत है वो इत्तेहाद है। सही। इसी कॉन्टेक्स्ट में आप देखते हैं कि वो तमाम अरब कंट्रीज़ बशर के वस्ता के अंदर 2 हमें ग्रुप्स नज़र आते हैं। एक अरब कंट्रीज़ हैं और दूसरे वो जो ईरान और उसकी प्रॉक्सीज हमें नजर आती हैं, जिनका हम देखते हैं कि अशरों से एक राइवलरी इस खित्ते के अंदर चल रही है और पाकिस्तान ने हमेशा इनके दरमियान एक तवाज़ुन को कायम करने की कोशिश की है। तो सदर पज़ेश्कियान का पाकिस्तान का दौरा, जंग से बाद सबसे पहला पाकिस्तान का इंतखाब किया और उस दौरे के अंदर आकर पाकिस्तान में आकर इस सजेशन और ये तजवीज़ देना कि वो सऊदी अरेबिया, कतर, टर्की और इजिप्ट की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाते हैं और एक मुश्तरका हिकमत अमली की बुनियाद रखना चाहते हैं जिसके अंदर तमाम जो ममालिक हैं वो आपस में अपने तहफ़्फ़ुज़ात को ख़त्म करते हुए एक नए मशरक़ वस्ता की बुनियाद रखें। तो देखें, इस वक्त जो मशरक़ वस्ता है ना, जब जंग शुरू हुई थी तो 2 तरह के ममालिक हमारे सामने आए। एक ममालिक वो थे जो ये चाहते थे कि ईरान के ऊपर जंग को मुसल्लत रखा जाए
اور الٹیمیٹلی کسی طرح سے یہ جو عرب کنٹریز ہیں نا اس جنگ کے اندر ان کو گھسیٹا جائے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ ایران نے ان تمام ممالک کا نام لیا ہے کہ جن کے اوپر دباؤ تو تھا کہ وہ ریٹیلیٹ کرے اگینسٹ دا ایران، لیکن انہوں نے ریٹیلیٹ نہیں کیا. ان تمام ممالک کو اگر آپ دیکھیں تو سب سے پہلے پاکستان کا نام اس میں آ جاتا ہے کہ پاکستان وہ ملک ہے جو اسلامی دنیا میں واحد ایٹمی طاقت ہے اور اس جنگ کے خاتمے کے اندر سب سے زیادہ مرکزی کردار ادا کیا. دوسرے نمبر پہ وہ سعودی عربیہ کا نام لیتے ہیں کہ وہ سعودی عربیہ کہ جو پوری امت کے لیے ایک انتہائی مقدس مقامات جو ہماری ہولی ماسکس ہیں، مسجد نبوی مکہ مکرمہ، وہ وہاں پہ موجود ہے، تو پورے عالم اسلام میں اتحاد کی بنیاد کو وہ قائم کرتا ہے. پھر ٹرکی کا نام لیا جاتا ہے. یہ وہ ٹرکی ہے جو نیٹو کا بھی ممبر ہے اور ابھی آنے والے دنوں میں نیٹو کا سمٹ ہونے جا رہا ہے اور انقرہ کے اندر ہونے جا رہا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ بھی اس میں جو ہے وہ شریک ہونے جا رہے ہیں. تو ٹرکی کیونکہ آلریڈی نیٹو کا ممبر ہے اینڈ ہی از ویری ہاکش ٹوورڈ دا اسرائیل. کل اگر آپ ان کی اسٹیٹمنٹ سنیں طیب اردگان کی تو جس طریقے سے انہوں نے کہا کہ طیب اردگان اس پورے خطے کا، یہ جو نتن یہو ہے اس خطے کے اندر امن کا دشمن جو ہے وہ وہی ہے. اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ ایجپٹ جو ہے وہ ہمیں نظر آتا ہے. تو مطلب یہ وہ تمام کے تمام ممالک ہیں جو آنے والے دنوں کے اندر مشرق وسطیٰ کے اندر جو نیا سیکیورٹی فریم ورک کی بنیاد ایک طرح سے پڑ چکی ہے. اور میں پہلے دن سے یہ کہہ رہا ہوں کہ جو امریکہ جی فانی صاحب، سر یہ جتنی بھی آپ باتیں کر رہے ہیں یقینی طور پر ہم سوچ رہے ہیں کہ کچھ پازیٹیو ہونے جا رہا ہے، اور خاص طور پر اگر ہم مسلم ممالک کی بات کرتے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ مسلم ممالک نے اپنا سبق سیکھ لیا ہے اس وقت جو گلف کنٹریز کے ساتھ ہوا؟ کیونکہ وہاں پر امریکن اڈے موجود تھے، ان کی سیکیورٹی کو کتنا نقصان پہنچا، وہ مطلب بہت بڑی تعداد میں وہاں پر بھی نقصان ہوا ہے. اکانومی بہت متاثر ہوئی ہے، پوری دنیا کی اکانومی متاثر ہو گئی، ایک جانب سپر پاور اور ایک جانب ایک چھوٹا سا ملک. سر اس وقت آپ کو لگتا ہے کہ مسلم ممالک نے اپنا سبق سیکھ لیا ہے اور واقعی یہ سیریس ہو جائیں گے، متحد ہو جائیں گے؟ جس طرح آپ کے سوال میں نا وہ سارا جواب چھپا ہوا ہے. آپ نے کہا کہ یہاں پہ امریکہ کے بہت سارے اڈے موجود تھے. وہ اڈے جو ہے نا وہ عربوں کو تحفظ نہیں دے سکے. اس وجہ سے عربوں کو اب یہ سمجھ آ گئی ہے کہ جس امریکہ کے اوپر انہوں نے ریلائنس کیا تھا اپنی سیکیورٹی کو لے کر، وہ تو اپنے آپ کو نہیں بچا سکا وہاں پہ، اور انہوں نے ساری کی ساری سیکیورٹی اسرائیل کو دی ہے جن سے بچنے کے لیے وہ یہاں پہ اڈے بھی بنا رہے تھے. تو اس وقت پاکستان وہ واحد ملک ہے جو کہ ایران اور عرب ممالک کے درمیان ایک بیلنسنگ ایکٹر کا رول پلے کر رہا ہے. اور پاکستانی وہ ملک ہے جس نے ان تمام عرب ممالک کی جو ریزرویشن اور تحفظات تھے ان کو دور بھی کیے رکھا اور ان کو ریٹیلیشن سے بھی روکا کہ وہ ایران کے اوپر حملہ نہیں کریں گے. اور اس جنگ کے بعد تمام عرب نیشنز کو یہ سمجھ آ گئی ہے کہ ایران کے پاس جو طاقت ہے بیلسٹک میزائل کی، تو یہ عرب کنٹریز اب ایکسپوز ہو چکے، امریکن سیکیورٹی سٹرکچر یہاں کا ایکسپوز ہو چکا. تو اب ان کے پاس کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے سوائے اس کے کہ جس طریقے سے سید پزشکیان نے آ کے ان کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھایا، تو وہ اس دوستی کے جواب کو بھی دوستی کے طور پہ ایک نیا مشرق وسطیٰ اب جنم لے رہا ہے. جب 7 اکتوبر 2023 میں حماس اور اسرائیل کی جنگ کا آغاز ہوا تھا نا، تو نتن یہو نے کہا تھا کہ میرا سب سے بیسٹ جو ٹارگٹ ہے وہ یہ ہے کہ اس جنگ کے اختتام پر میں مشرق وسطیٰ کی سیاست کو ری شیپ کروں گا ان دا فیور آف اسرائیل. لیکن یہ جو ملبہ ہے جنگ کا، اس کے ملبے سے اس کا وہ خواب تو ہے وہ بھی چکنا چور ہو چکا ہے، اسی ملبے کے نیچے دفن ہو چکا ہے. اور یہاں پہ ایک نیا جو خواب ہے اتحاد امت مسلمہ کا، اس کی تعبیر کے جو امکانات ہیں وہ روشن ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ جب سر آپ بڑی پر امید باتیں کر رہے ہیں. سر مجھے یہ بتائیے کہ اگر ہم بات کرتے ہیں گلف کنٹریز کی، عرب ممالک کی، باقی مسلم کنٹریز کی، سر جو اس پوری جنگ کے دوران جو بیانات آتے رہے، جس طرح کا مزاج رہا ان ممالک کا، آپ کو کیا لگتا ہے اگر بلاک بنتا ہے کوئی اس طرح کا اسلامک طرز کا ایک پاور بلاک بنایا جاتا ہے، کون کون سے ممالک آپ کو لگتا ہے کہ اس کا حصہ بن جائیں گے؟ دیکھیں جب بھی کوئی جنگ ہوتی ہے نا، لائک پورا خطہ اس جنگ کے اندر تھا، تو وہاں پہ جنگ کے اختتام پر نا ایک اب سپیس پیدا ہو چکی ہے، اور وہ سپیس ہے کہ ان عرب ممالک کو جو ولن کے طور پر ایران کو پیش کیا جاتا رہا ہے، اصل میں اس خطے کا ولن جو ہے وہ ایران نہیں ہے، وہ اسرائیل ہے. اچھا، اب جب عرب ممالک کو یہ ریئلائزیشن ہو گئی تو اب پاکستان وہ ہمیشہ سے میجر رول پلے کرتا رہا اور عربوں کو بھی یہ بتاتا رہا کہ ایران کے ساتھ آپ بیٹھیں. اور آپ کو یاد ہوگا کہ کچھ عرصہ پہلے چین نے سعودی عربیہ اور ایران کے درمیان اپروچمنٹ کروائی تھی اور ان دونوں کے تعلقات میں بہت زیادہ بہتری آنا شروع ہو چکی تھی. تو اب آنے والے وقتوں کے اندر میں پہلے دن سے ایک بات کر رہا ہوں کہ نئے
से सिक्योरिटी आर्किटेक्चर की बुनियाद पड़ चुकी है, जिसके अंदर पाकिस्तान एटॉमिक पावर होने के नाते से और सबसे ताकतवर मिलिट्री रखने के नाते से इसमें कलीदी किरदार अदा करेगा, जिसके साथ सऊदी अरेबिया जिसके पास बहुत ज्यादा रिसोर्सेज हैं वो रिसोर्सेज को इस्तेमाल करेगा। टर्की जो है वो नेटो का मेंबर है और अगेन इजराइल के साथ उसकी वैसे ही हॉकिशनेस है जिस तरीके से ईरान की है, क्योंकि बहुत सारे दुनिया के तज्जिया निगार इस बात के ऊपर मुत्तफिक हैं कि अगर ईरान के खिलाफ इजराइल जंग जीत जाता है तो उसका अगला जो हदफ है वो टर्की होना था। लिहाजा टर्की जो है वो अल्टीमेटली जो इजराइल के खिलाफ इस इत्तेहाद का हिस्सा बनेगा। और फिर आप आने वाले वक्तों में देखेंगे तो जो दीगर नेशन हैं लाइक यूएई है, बहरीन है, अब ये वो ममालिक है जिन्होंने अकॉर्ड पे साइन किए हुए हैं जिनको हम अब्राहम अकॉर्ड कहते हैं। तो ये बेसिकली अब्राहम अकॉर्ड का तोड़ है, ठीक है। तो अब्राहम अकॉर्ड को जो मानने वाले कंट्रीज थे जिन्होंने उजलत में आके ये समझा कि हम इजराइल को तस्लीम कर लेंगे ताकि इजराइल के रास्ते से वाशिंगटन तक उसकी रसाई हो सके, तो असल में वो वाशिंगटन भी जो है ना वो भी इजराइल को लेके अब वो वाला ट्रस्ट उसका इजराइल के ऊपर नहीं रहा है। नेतन्याहू की स्टेटमेंट आप सुन लें, जेडी वैंस की आप सुन लें, और अभी जो कल इलेक्शंस हुए हैं प्राइमरीज के अमेरिका के अंदर उसमें ममदानी ने जितने लोगों को भी बैक किया है वो सारे जीते हैं और जिनको इजराइल ने सपोर्ट किया वो सारे हारे हैं। तो इसका मतलब क्या है कि जिनको कल तक ये मिसकैलकुलेट किया था कि इजराइल ही वाशिंगटन तक पहुंचने की कुंजी है और उजरत में आके उन्होंने इजराइल को तस्लीम कर लिया। अब अमेरिका के अंदर से जो पब्लिक स्फेयर के अंदर इजराइल को लेके लोगों जो है वो बहुत नेगेटिविटी फानी साहब, गुज़िश्ता रोज के इलेक्शन का आपने हवाला दिया है और कुछ रोज पहले ही इजरायली एजेंसी की जानिब से एक सर्वे किया जाता है जिसमें ये बताया जाता है, कुछ लोगों से पूछा जाता है, ना सिर्फ वो हुकूमत के मद्दार लोग होते हैं बल्कि अपोजिशन के लोग भी होते हैं। 92% लोगों ने कहा कि इजराइल ने जो ईरान के साथ जंग की है ईरान उसका फाते रहा, ईरान ने बेहतरीन हिकमत अमली और इजराइल हार गया है, यानी उन्होंने अपनी ही गवर्नमेंट को तनकीद किया है, ना सिर्फ हुकूमती हलकों ने ऑपोजिशन ने भी। सर मुझे ये बताइए कि इस वक्त जिस ब्लॉक की हम बात कर रहे हैं इसे कितनी जल्दी बनना चाहिए, क्योंकि इजराइल बाज नहीं आएगा। अमेरिका ईरान का मुआहदा तो हो गया है लेकिन मुआहदे में इजराइल किसी भी वक्त कोई भी दोबारा से शरारत कर सकता है, उसको कैसे रोका जा सकता है, क्योंकि वो जो एक ग्रेटर इजराइल का प्रोजेक्ट है उससे वो कभी भी पीछे नहीं हटेंगे। नहीं देखें, वो जो ग्रेटर इजराइल का ख्वाब है ना वक्ती तौर पर तो आप समझ लें कि उसके अंदर एक पॉज आ चुका है और इजराइल की जितनी भी एस्पिरेशन और इंस्पिरेशन इस जंग को लेके थी या तवक्कुआत थी वो सारी की सारी असल में मिलियामेट हो चुकी है। तो जिन कैलकुलेशंस के साथ वो इस जंग में आया था वो कैलकुलेशन सारी की सारी उसके अपोजिट चली गई। तो इसका क्या मतलब है कि जो उसने आने वाले वक्तों के लिए एक प्लान मैप पे सजा रखा था वो सारे का सारा गलत चला गया और वो ईरान के फेवर में हो गया। तो अब आपने कहा ये कितनी देर में ये ब्लॉक जो है वो फॉर्मुलेशन हो जाएगी। देखिए सबसे पहले हमेशा आइडिया आता है, इससे पहले भी आपको याद होगा 2015 के अंदर इस्लामिक मिलिट्री अलायंस बना था सऊदी अरेबिया के साथ मिलके और जनरल हीर शरीफ जो हैं वो वहां पे उसके सरबराह बने और उसके बाद OIC भी हमारे पास मौजूद है, अरब लीग भी हमारे पास मौजूद है। लेकिन ये जो ब्लॉक की बात की जा रही है ना ये ब्लॉक बुनियादी तौर पर दो राइवल फोर्सेस को जो इत्तेहाद उम्मत की राह में सबसे बड़ी रुकावट थी राइवलरी वो उनके दरमियान होने वाला एक इत्तेहाद है कि जब अरब ममालिक। फानी साहब मुझे सर ये बताइए कि हम जंगों की बात कर रहे हैं, मुस्लिम ममालिक की बात कर रहे हैं, एक ब्लॉक बनने की बात कर रहे हैं, लेकिन सर मुझे ये बताइए कि ये जो मुस्लिम ममालिक के हुक्मरानों या फिर हुकूमतों के जो मिजाज हैं आपको लगता है कि ये मिल बैठेंगे? इत्तेहाद की इस वक्त सबसे बड़ी कमी है सर हमारे दरमियान। देखिए हमेशा से इस इत्तेहाद को तोड़ने के पीछे ना एक फिलॉसफी रही है डिवाइड एंड रूल। अब जो डिवाइड करने वाले थे ना उनको भी समझ आ गई है कि अगर मुस्तकिल अमन को कायम करना है अब अमेरिका पाकिस्तान को अपने बिहाफ पर यहाँ का सिक्योरिटी इंचार्ज बनाने पे हमें राजी नजर आता है कि इस खित्ते के अंदर क्योंकि अमेरिका जो है वो अपनी बेसिस को भी महफूज नहीं रख सका, लिहाजा कोई एक ऐसा एक्टर चाहिए जो सऊदी अरेबिया और ईरान या अरब ममालिक के दरमियान एक बैलेंसिंग एक्टर का रोल प्ले कर सके और वहां पे पाकिस्तान पे अमेरिका का भी ट्रस्ट है, अरबों का भी ट्रस्ट है और ईरान का भी ट्रस्ट है। और जब इसके अंदर टर्की, इजिप्ट और दीगर ममालिक शामिल हो जाएंगे तो जो छोटे छोटे इनके दरमियान में मामलात हैं वो भी रिजॉल्व हो जाएंगे कि टर्की भी अमेरिका के बड़ा करीब है
पाकिस्तान भी अमेरिका के बड़ा करीब है, कतर भी अमेरिका के बड़ा करीब है, लिहाजा अमेरिका को ये खदशा नहीं है कि अगर वो यहाँ से सिक्योरिटी से बिल्कुल माइनस वो नहीं होगा, वो एक सुपरवाइजरी उसका रोल बहरहाल रहेगा। ठीक है डॉक्टर इरफान साहब, प्रोग्राम का सर वक्त खत्म हो गया, सॉरी टू इंटरप्ट यू, लेकिन बाकी ही इस वक्त मुस्लिम उम्मा को समझना होगा, अरब कंट्रीज को समझना होगा कि इस वक्त बेहतरीन टाइम है, क्योंकि आपने ईरान अमेरिका की जंग देखकर बहुत कुछ सीख लिया है। जिन ममालिक ने अमेरिका को अपने अड्डे दिए हैं, आपने भी देख लिया है कि आपकी हिफाजत नहीं हो सकी, बल्कि आप मुश्किल में पड़ गए हैं। तो इस वक्त मुस्लिम उम्मा का इत्तेहाद वक्त की ज़रूरत है। मुझे इजाज़त दीजिए, अगले प्रोग्राम में मुलाकात होती है। अल्लाह निगहबान।